बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज 15 जून है साल 2026 और मैं आपका मिज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। एक तरफ ईरान अमेरिका जंग रुक चुकी है, पाकिस्तान ने एक तारीखी सालसी का किरदार अदा करते हुए इस जंग को रुकवाया है, तो दूसरी तरफ नाज़रीन मोहतरम इसके साथ साथ पाकिस्तान और ईरान के दरमियान भी एक मुआहदा। अब ये जो मुआहदा पाकिस्तान और ईरान के दरमियान है, इसने जो अरब ममालिक हैं उनकी कमर तोड़ दी है, उनके ऊपर बिजलियां गिरा दी हैं। और बिलखसूस अब जो काम ईरान खित्ते के अंदर करेगा इस कंप्लीट मुआहदे के बाद, वो यूएई को बिन जायद को बड़ा महंगा पड़ने वाला है। मैं मुकम्मल डिटेल आप लोगों के साथ जो है वो शेयर करने जा रहा हूं। पाकिस्तान का आज एक त्यारा तबाह हुआ है। इंतहाई अफसोसनाक ये खबर देखने और सुनने को हमें मिली। दो हमारे पाकिस्तान के नौजवान शहीद भी हुए। इसके हवाले से इसकी वीडियो सामने आ चुकी है, इसकी डिटेल भी आप लोगों के साथ शेयर करनी है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार भी जरूर फरमा लें। और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखें। अगर फेसबुक और टिकटॉक पर देख रहे हैं तो हमें वहां पर भी लाजमन फॉलो कर लें। नाजरीन मोहतरम, पाकिस्तान के जो वजीर आजम हैं, आज उन्होंने असम्बली के अंदर खताब किया, जिसमें उन्होंने कहा कि ईरान अमेरिका ने लुबनान समेत तमाम मुहाजों पर फौजी कार्रवाइयों के फौरी और मुस्तकिल खात्मे का ऐलान कर दिया है। पाकिस्तान की मेजबानी में अमन मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब 19 जून को जनेवा यानी स्विट्जरलैंड में होगी। वजीर आजम मियाँ शहबाज शरीफ ने यह खताब किया है। इस चीज को लेकर चीन जो है वो भी मैदान में आया है। इस वक्त दुनिया के, आप कह लें कि पूरी दुनिया ही पाकिस्तान को अप्रिशिएट कर रही है इस एक हिस्टोरिकल काम के ऊपर। जिस तरह से हमने इस दुनिया की को एक बड़ी जंग से बचाया है, तबाही से बचाया है, काश पाकिस्तान के अंदर भी कोई इस तरह का कोई फैसला करने वाला, पाकिस्तान के लिए भी कोई ऐसे फैसले किए जाएं कि जो पाकिस्तान तबाह हाल हो रहा है। पाकिस्तान के नौजवान बेरोजगार हैं, इस वक्त ज़हनी टेंशन का शिकार हैं। काश पाकिस्तान के लिए भी कोई ऐसा मुआहदा हो जाए। काश पाकिस्तान जो दो मुहाजों पर एक खुली जंग का माहौल बना हुआ है, एक तरफ अफगानिस्तान के साथ, दूसरी तरफ भारत के साथ, डेली बेस पर सुनते हैं दहशतगर्दों ने वहां हमला कर दिया, दहशतगर्दों ने यहां पर हमला कर दिया। डेली बेस पर सुनते हैं तो आज भारत के इतने जो जासूस हैं पाकिस्तान के अंदर पकड़े गए हैं, तो ये हो गया वो हो गया। अल्लाह करे कि ये मामलात भी सुलझ जाएं, ये उलझने भी खत्म हो जाएं और पाकिस्तान के जो नौजवान हैं ये भी सुरखरू हो जाएं। खालिक़े कायनात के हजूर हम दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कोई ऐसा फरिश्ता सिफ्त इंसान जो पाकिस्तान के हक में बेहतर सोचता हो, पाकिस्तान के लिए बेहतर करता हो, उसको पाकिस्तान की हुक्मरानी अता फरमाए। और मौजूदा जो हुक्मरान हैं इनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस हवाले से हदायत अता फरमाए कि वो पाकिस्तान के लिए अच्छे से अच्छे काम करें। आप इस पर क्या कहते हैं मुझे ज़रूर बताएं। नाज़रीन किराम, चीन जो है उसने भी पाकिस्तान को अप्रिशिएट किया है। आज 15 जून 2026 को चीन के वजारत खारजा के तर्जुमान लिन जियान ने प्रेस ब्रीफिंग में कहा कि चीन अमेरिका और ईरान के दरमियान तय पाने वाले मुआहदे का खैर मकदम करता है, जो मशरक़ वस्ता की जंग खत्म करेगा। पाकिस्तान की सालसी की काविशों की उन्होंने तारीफ की। चीन ने कहा कि वो पाकिस्तान के साथ मजबूती से खड़ा है। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह है जी, पाकिस्तान के सफारती इस वक्त हवाले से सफारती सतह पर कामयाबी। इटली के वजीर आजम ने अप्रिशिएट किया। तकरीबन जितने भी दुश्मन मुल्क है पाकिस्तान के, उनको छोड़कर बाकी सब ने ही पाकिस्तान को इस चीज पर अप्रिशिएट किया है। जहां पर जो ईरान के वजारत खारजा के तर्जुमान है इस्माइल बक्काई, उनकी जानब से एक अहम तरीन बयान सामने आया, ये जानना आपके लिए बेहद जरूरी है। उन्होंने कहा कि अमेरिका जुमा को मुआहदे पर दस्तखत के बाद ईरानी तेल और पेट्रोकेमिकल मसनूआत की फरोख्त पर आयद पाबंदियां फौरी तौर पर उठा लेगा। अब ये खित्ते का पूरा माहौल चेंज कर देगी, तब्दील कर देगी। बिलखसूस जो अरब ममालिक हैं, आप जानते हैं ना कि यूएई, कुवैत और कुछ इस तरह के ममालिक जो इजराइल के हवारी हैं, जो अमेरिका के हवारी हैं, वो क्यों नहीं चाहते थे कि यह मुआहदा कामयाब हो जाए? क्योंकि उनका तेल बिक रहा था, उनके मार्केट में उनका नाम चल रहा था। ईरान के ऊपर तो पाबंदियां थी हर हवाले से, वो तो कुछ कर ही नहीं सकता था। बैंकों के ऊपर पाबंदियां, कार्गो के ऊपर पाबंदियां, तेल के ऊपर पाबंदियां, गैस के ऊपर पाबंदियां, वीजास के ऊपर पाबंदियां, तो उसके लिए तो बड़ी प्रॉब्लम्स थी। लेकिन अब जब सारी पाबंदियां हट जाएंगी
تو پھر آپ سوچیں کہ ایران جو ہے پہلے اتنا طاقتور ہو چکا ہے، خود کو سپر پاور کہنے والی طاقت کو اس نے ملیا میٹ کر دیا، تو کیا رنگ ہوگا خطے کے اندر، سارا آپ کہہ لیں کہ منظر نامہ تبدیل ہو جائے گا، ورلڈ آرڈر ہی تبدیل ہو جائیں گے سارے کے سارے۔ تو اسماعیل بقائی کا کہنا ہے کہ عالمی ادارے امریکی اور اسرائیلی جارحیت کی مذمت کرنے میں ناکام رہے، لبنان سمیت تمام محاذوں پر جنگ کے خاتمے کے لیے مفاہمتی یادداشت طے پا گئی ہے۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی نے نیوز کانفرنس میں کہا کہ جنگ کے دوران ایرانی عوام نے استقامت کا مظاہرہ کیا، ہم نے بے مثال قربانیاں دے کر اپنا دفاع کیا، کبھی نہیں بھولیں گے کہ جنگ میں ہماری اعلیٰ قیادت شہید ہوئی۔ ان کا کہنا ہے کہ لبنان میں اسرائیلی کارروائیوں کا مکمل خاتمہ ہونا چاہیے، اسرائیل نے بیروت میں رہائشی عمارتوں پر حملہ کیا، امریکہ اور ان کی جارحیت سے ہوئے نقصان کو کبھی نہیں بھولیں گے، عالمی ادارے امریکی اور ان کے حواریوں کی جارحیت کی مذمت کرنے میں ناکام رہے۔ اسماعیل بقائی نے مزید کہا کہ لبنان سمیت تمام محاذوں پر جنگ کے خاتمے کے لیے مفاہمتی یادداشت طے پا گئی ہے، لبنان میں جنگ کا خاتمہ مفاہمتی یادداشت کا لازمی اور بنیادی حصہ ہے، یعنی لبنان کے ساتھ جو جنگ ہے وہ ختم ہونا بے حد ضروری ہے۔ آخر پر ہم بات کریں گے پاکستان کا جو طیارہ تباہ ہوا، اس سے پہلے ایران پاکستان کے درمیان جو ڈیل ہے وہ آپ ذرا سن لیں کہ کیا معاملہ ہے اور کس طرح سے اربوں کے کڑاکے نکال دیے اس چیز نے۔ پاکستان اور ایران کے درمیان تاریخی معاہدہ، پاکستان اور ایران کے درمیان ایک بہت بڑا اور تاریخی معاہدہ ہونے جا رہا ہے جو پورے خطے کا منظر نامہ تبدیل کرے گا۔ ایران اور امریکہ کے درمیان امن ڈیل اسلام آباد پیس ڈیل کہلائی۔ پاکستان کی ثالثی میں ایران امریکہ کے درمیان امن معاہدہ طے پا گیا جسے اسلام آباد پیس ڈیل کا نام دیا جا رہا ہے، اور سوئٹزرلینڈ کے شہر جنیوا میں اس کی باقاعدہ میزبانی بھی پاکستان ہی کرے گا، پاکستان اس کو ہوسٹ کرے گا۔ ایران پر عائد سفارتی معاشی پابندیوں کا خاتمہ، یعنی جمعہ کے روز معاہدے پر دستخط کے بعد ایران پر تیل اور دیگر معاشی پابندیاں عارضی طور پر ہٹائی جا رہی ہیں، جس سے ایران کی معیشت کو بڑا ریلیف ملے گا۔ ایران سے سستے تیل کے باقاعدہ خریدار کا آغاز، پابندیاں ہٹانے کے بعد پاکستان زمینی راستے کے ذریعے ایران سے سستا تیل باقاعدہ آفیشل چینلز اور قانونی طریقے سے خریدے گا، جس سے تیل بھی سستا ہوگا، اور اگر صحیح معنوں میں وہ لیوی ساریاں چیزیں لگا کے بھی ٹیکس عائد کر کے بھی یہ اگر صحیح معنوں میں تیل سیل کریں تو آپ کو 200 روپے لیٹر 220 روپے لیٹر تک تیل مہنگے سے مہنگا مل سکتا ہے، اس سے کم ریٹ ہو سکتا ہے۔ اگر ایسا ہو تو پاک ایران گیس پائپ لائن منصوبے کی ہنگامی بنیادوں پر تکمیل کی جا رہی ہے۔ بنیادوں کی پابندیوں کی وجہ سے تعطل کا شکار پاک ایران گیس پائپ لائن منصوبے کو پاکستان اب ہنگامی بنیادوں پر مکمل کرنے جا رہا ہے۔ گوادر اور پاک ایران اقتصادی راہداری اکنامک کوریڈور ایران کو سپلائی فراہم کرنے کے لیے پاکستان کے 6 نئے زمینی راستے اور گوادر پورٹ ایک متبادل اور محفوظ تجارتی راہداری کے طور پر ابھرے ہیں۔ ایران میں پاکستانی پرچموں کے ساتھ جشن، پاکستان کی کامیابی ثالثی اور سفارتی سطح پر فتح پر ایران میں عوام نے پاکستانی پرچم اٹھا کر شکریہ پاکستان کے نعرے لگائے اور جشن منایا۔ سستا تیل آئے گا، جو ہم مہنگا تیل اربوں سے خرید رہے ہیں وہ بھی نہیں خریدیں گے، اور دوسرے ممالک جو اربوں سے مہنگا تیل خرید رہے ہیں وہ بھی ایران سے سستا تیل خریدیں گے۔ البتہ جب پابندیاں ہٹ جائیں گی تو وہ بھی سستا تو ہی سیل کرے گا، لیکن یہ کم از کم مارکیٹ میں جب کمپٹیشن بڑھتا ہے تو اس ٹائم پر آپ جانتے ہیں کہ پھر ریٹ کم ہو جاتا ہے۔ تو یہ ایران جو ہے وہ جھرلو پھیرنے جا رہا ہے اس حوالے سے، جس طرح سے جنگ کے دوران جھرلو پھیرا ہے تو ایسے یہاں پر بھی پھیرے گا۔ پر پاکستان ایران کے درمیان یہ تاریخی معاہدہ ہے، یہ کافی فائدہ مند ثابت ہوگا اور اربوں کے لیے نقصان دہ۔ دوسری طرف آج 15 جون 2026 کو پاکستان ایئر فورس خیبر پختونخوا کا مردان میں ایک چھوٹا ٹریننگ طیارہ سپر مشاق روٹین ٹریننگ فلائٹ کے دوران کٹلنگ روڈ پر گر کر تباہ ہو گیا۔ طیارے میں 2 پائلٹ سوار تھے، فلائٹ لیفٹیننٹ محمد قاسم عبداللہ پاکستان ایئر فورس سے جن کا تعلق تھا، لیفٹیننٹ طہ عباسی پاکستان نیوی سے تعلق تھا۔ دونوں پائلٹ ہمارے شہید ہو گئے۔ اب اس کے اندر ایک بڑا بہادری کا انہوں نے کارنامہ سر انجام دیا ہے۔ پائلٹس نے طیارے میں تکنیکی خرابی آنے کے بعد اسے آبادی والے علاقے سے دور موڑ دیا، وہ طیارہ روڈ پر گرا تاکہ عام شہریوں کو نقصان نہ پہنچے۔ اس بہادری کی مثال نہیں ملتی، اور ان کو جو شہادت کا رتبہ ملا ہے، اللہ رب العزت ان کے لواحقین کو صبر جمیل پر اجر عظیم عطا فرمائے۔ وہ شہید ہوئے ہیں، جنتوں میں ان کے گھر ہوں گے، اور شہید ویسے بھی زندہ ہیں آپ جانتے ہیں، لیکن ہم شعور نہیں رکھتے۔ تو اس حوالے سے پاکستان کی جو فوج کے شعبے تعلقات عامہ SPR نے تصدیق کیا کہ طیارہ روٹین ٹریننگ کے دوران گرا، کوئی حملہ کوئی دہشت گردی کا واقعہ نہیں ہوا، کیونکہ جو پاکستان کے دشمن ممالک ہیں وہ اس طرح کے پھر پروپیگنڈے بھی کرتے ہیں۔ تو آپ اس پر کیا کہیں گے مجھے ضرور بتائیں۔ اپنے میزبان غلام مصطفیٰ کو اجازت دیں، ملتے ہیں اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔